बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हाजिर खिदमत आज की खबरों के साथ, अखबारात के साथ और सोशल मीडिया पर जो कुछ हो रहा है। अगर हम सोशल मीडिया पर नज़र डालें तो कल जो रावलपिंडी में हुआ, केपीके में हुआ, उसकी पूरी तफसीलात है, बड़ी हौलनाक तफसीलात हैं कि क्या किया पुलिस ने, क्या किया लोगों ने और अब क्या होने जा रहा है। दूसरी जानिब जो अली अमीन गंडापुर हैं, उन्होंने ऐलान किया है कि वो एक ग्रैंड जिरगा बुला रहे हैं और उसके बाद वो फैसला करेंगे कि किस तरीके से तमाम चीज़ों को कबाइल का जिरगा वो बुला रहे हैं और एक बड़ा फैसला किया जाएगा। 11 अक्टूबर को ये होगा। ये एक ट्रेडिशनल है सारा तरीका कि आप कबाइल को शरीक करते हैं और उसके बाद जो फैसला होता है। और उसमें उन्होंने कहा है कि अगर हमें कोई एक गोली मारेगा तो हम उसे 10 गोलियां मारेंगे। बहुत हो गया, एनफ इज एनफ। कल हमने देखा कि किस तरह पंजाब पुलिस ने इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर हैं केपीके के, उनके ऊपर शेलिंग की और किस तरीके से उनको रोकने की कोशिश की। और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जो सोशल मीडिया बता रहा है कि हमें तो ऐसा लगा कि जैसे हम पाकिस्तान में नहीं रहते, किसी दूसरे मुल्क में रहते हैं और पाकिस्तान जो है वो पंजाब है और उसमें हमें दाखिले की इजाज़त नहीं है। ये जो कुछ भी हुआ है इसके हर चीज़ का एक कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। ये इस वक्त जो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है पाकिस्तान के मीडिया की, इंटेलेक्चुअल्स की, दानिश्वरों की, कि वो कौम को इस मौके पर सही गाइड करें। लेकिन मैं देखता हूं कि अखबारात में जो चीज़ें छप रही हैं उसमें अभी तक ये कहा जा रहा है कि पीटीआई को हकायक का अदराक नहीं और कभी भी ताकत की बुनियाद पर चीज़ें नहीं हो सकती। और इसमें कसूर पीटीआई का गर्दान दिया जाता है, किया जाता है, उसको कसूरवार ठहराया जाता है। और ये कहा जाता है कि इमरान खान जो है वो अपनी ज़िंदगी में मगन है, अपनी चीज़ों में मगन है, उन्हें रियलिटीज़ का एहसास नहीं है, उनको एहसास होना चाहिए और ये कुछ नहीं फ़र्क पड़ेगा। और ये बताया जा रहा है आइसोलेशन में चले गए इमरान खान, इतनी बड़ी जमात है लेकिन इसके बावजूद वो जेल के अंदर है, बाहर नहीं आ सकते। और दूसरी तरफ क्योंकि मुक़्तदरा खड़ी है। अब जनाब बात यह है कि ये अगर मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूं कि जो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट है उसको हकायक का अदराक नहीं है। वो ये समझते हैं कि बंदूक से हम हर चीज कंट्रोल कर लेंगे, बंदूक से आप सिर्फ हक सच की लड़ाई लड़ सकते हैं। और इस वक्त जो लड़ाई है क्या? लड़ाई ये है कि एक टोला है जिसके ऊपर करप्शन के चार्जेस थे, कुछ जगहों पे अदालतों पर से उन्हें सजा भी हुई थी, लेकिन उनका ये कहना था कि उन्हें सजा दिलवाई गई। इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शंस में वो टोला हार जाता है बुरे तरीके से, लेकिन इमरान खान जो उनकी जमात जो इलेक्शन जीतती है उस नतायज को तस्लीम करने की बजाय जाली नतायज अनाउंस किए जाते हैं और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट बंदूकें लेके आती है और कहती है कि इन नतायज को मानो और उन लोगों की हुकूमत बना दी जाती है जो आके ऐसी कानून साजी कर रहे हैं जिससे उनका मुकम्मल तौर पर, कानूनी तौर पर कब्जा पूरा हो जाए। और फिर जिसने उनको इस हुकूमत में आने में मदद की, चाहे वो आर्मी चीफ हो, चाहे वो चीफ जस्टिस हो, कोई भी हो, उसको एक्सटेंशन मिल जाए और उसको हर चीज़ की लीगलाइजेशन मिल जाए। और फिर साथ साथ जो तरमीम का इब्तदाई मुसवदा था उसमें जो कंटोनमेंट बोर्ड्स हैं उनको इंडिपेंडेंट किया गया कि वो टैक्स भी अपनी मर्जी से वसूल करें। और आर्मी एक्ट को जो है पाकिस्तान का आइन, उस यानी आर्मी एक्ट में तब्दीली के लिए आपको आइनी तरमीम चाहिए। आर्मी एक्ट में तब्दीली के लिए यानी उसको आइन बना दिया गया अलहदा, एक स्टेट विद इन स्टेट कर दिया गया। उस पर मुज़ाहमत है। इमरान खान जब ये कहते हैं कि मैं आपके साथ बात नहीं करूंगा इसलिए कि आप आवाम के नुमाइंदे नहीं हैं, आप इलेक्शन जीते हुए नहीं हैं, आप ये जो इलेक्शन जीते हुए हैं जालसाजी से आप अपनी सीटों से इस्तीफा दें और फिर उसके बाद आके आप हमारे साथ बात करें और बात वो करें जिन्होंने आपको बिठाया है, क्योंकि आपकी तो अपनी कोई हैसियत ही नहीं है। अब आप देखें कि क्या कह रहा है प्राइम मिनिस्टर कि मैं बड़ा मशकूर हूं आर्मी चीफ की कोशिशों का कि उन्होंने हमें अमेरिका से लोन सिक्योर करवा के दिया IMF से। मुझे ये बताइए कि कौन से मुल्क का आर्मी चीफ जो है वो IMF के साथ जाके मुज़ाकरात करता है? ये उनका ये
مینڈیٹ ہی نہیں ہے، ان کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے، یہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ یہ میں کوئی آرمی کے خلاف نہیں ہوں، یا میں کوئی خدا نہ خواستہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کوئی میرے نیگیٹو جذبات نہیں ہے۔ ہر ملک میں اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، الٹیمیٹ پاور ہوتی ہے، لیکن وہ جو ملک کی قوتیں ہیں، سیاسی قوتیں، ان کے درمیان ایک بیلنس کریٹ کرتی ہے۔ یہاں پر ایک حکومت کو اتارا گیا، پھر اس کو یہ کہا گیا کہ میں قبر تک پیچھا نہیں چھوڑوں گا، ہم ان کا یعنی جو کوڈز ہمارے پاس آئے ہیں مختلف، کہ ہم قبر تک ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، اور ان کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم یہ دیں، اقتدار میں آنے دیں۔ تو یہ جو رویہ ہے، یہ ایک ایسا رویہ ہے جو ایک بڑی پارٹی ڈیزرو نہیں کرتی، اس میں یہی ایک ضروری ہے۔ اب دیکھیں، کل پی ٹی آئی نے احتجاج اس وقت کال آف کیا جس وقت پنڈی میں پولیس شکست کھا چکی تھی اور علی امین گنڈا پور پہنچ رہا تھا، اور کوئی اس کو روک نہیں سکتا تھا، ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس کے ساتھ تھے۔ اگر کوئی طاقت سے روکنے کی کوشش ہوتی تو اس کا انجام کیا ہوتا؟ اس کا انجام قتل و غارت ہوتا۔ تو اس وقت پی ٹی آئی نے پروٹیسٹ کال آف کیا، حکومت پیچھے نہیں ہٹی، اسٹیبلشمنٹ پیچھے نہیں ہٹی، رینجرز بھیجوا دی رات کے وقت، اور لوگوں میں پھر وہی 9 مئی والا ایک ڈرامہ کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی، بتیاں بجھا کے وہ لوگ بھیج دیے اندر، جاؤ جا کے آگ لگاؤ۔ کیا یہ اس ملک کو کہاں پہ لے جا رہے ہیں؟ اور ہمارے دانشور عمران خان کو کہہ رہے ہیں کہ جی وہ تمام چیزیں یہ مان لے۔ لوگ نہیں مان رہے۔ اگر عمران خان مانے گا اس کی سیاست ختم ہو جائے گی۔ لوگ نہیں مان رہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا یہ جو رویہ ہے، تعصبانہ رویہ، جس میں انہوں نے ان لوگوں کو فوقیت دی جن کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں، اور یہ چارجز انہی نے لگائے، یہ اسٹیبلشمنٹ نے ہی لگائے چارجز، کسی اور نے نہیں لگائے۔ جو بھی جرنلسٹوں کو انفارمیشن دی جاتی تھی کہ یہ کرپٹ ہے، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، سلمان شہباز، یہ ادھر ہی سے آئے، اور پھر امریکہ کے اشاروں پر ناچتے ہوئے انہوں نے عمران خان کی حکومت کو ختم کیا۔ سوشل میڈیا پر وہ کلپ چل رہے ہیں حسن نصر اللہ کے، جس میں انہوں نے کہا کہ جس طرح عمران خان نے ایبسولیوٹلی ناٹ کہا امریکہ کو، اسی طرح حسن نصر اللہ صاحب نے بھی یہ بات کہی، اور دیکھیں ان کا انجام کیا ہوا۔ تو جو مین سٹریم میڈیا، اس میں یہ کچھ نہیں آ رہا۔ میری باتیں ہو سکتا ہے آپ کو تلخ لگے، لیکن اگر اس ملک کو بچانا ہے تو ہر جو پاکستان کی جو اکائی ہے طاقت کی، اس کو اپنا جو رویہ ہے یا اپنی طاقت، اس کو بیلنس طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ بندوق اگر فوج چلائے ان لوگوں پر جو ملک میں دہشت گردی کر رہے ہیں، تو پوری قوم ان کے ساتھ ہے، لیکن اگر یہ بندوق چلے گی سیاسی جماعتوں، سیاسی ورکرز کے خلاف، اور یہ جھوٹی بات کے ساتھ کہ یہ غدار ہے، یہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہے، اور یہ انہوں نے اور 9 مئی کا ایک ڈرامہ بنا کے، تو لوگ اس کو سپورٹ نہیں کر رہے۔ 8 فروری کو وہ ریجیکٹ ہوا۔ میں معافی چاہتا ہوں اگر میری کو باتیں تلخ ہیں، لیکن سچ یہی ہے، سچ بولنا پڑے گا۔ اگر اس ملک کو مسائل سے نکالنا ہے تو سچ کو ماننا پڑے گا۔ بہت عزت اور تکریم تھی پاکستان آرمی کی لوگوں کے دلوں میں، ابھی بھی ہے، لیکن کم ہوتی جا رہی ہے، ایکسپوز ہو گئی ہے ہر چیز۔ 9 مئی کا ڈرامہ ایکسپوز ہو گیا، اور یہ جو میڈیا کو کالے کرتے ہیں، کبھی فلاں ادارے سے کال آ رہی ہے، کبھی پورا ایکسپوز ہو چکے ہیں کہ کون اس کے پیچھے ہے سب کے۔ آپ کسی کو مجبور کریں، اٹھا کے لے جائیں، مارے پیٹے، اس کا نام وہ کہیں کہ وہ نہ لے کسی کا، وہ نہ بھی لے تو بھی لوگوں کو پتا ہے کہ کیا ہے۔ درخواست ہے آپ سے یوں ہاتھ جوڑ کے طاقتور لوگوں سے کہ خدا کے لیے اس ملک کو دیکھے۔ جو کچھ کل پنڈی میں ہوا، اب پی ٹی آئی نے فیصل آباد، ملتان اور میاں والی میں 2 تاریخ کو احتجاج کی کال دی ہے، تو نہ ہونے دیں ایسا۔ بیٹھ کر بات کر کے ملک میں نئے انتخابات کرا لیں۔ مینڈیٹ جو ہے وہ لوگوں کو ایک غیر جانبدار حکومت کے ذریعے، کیونکہ یہ جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ قاضی فائز عیسیٰ کی موجودگی میں، راجہ سلطان سکندر کی موجودگی میں الیکشن نہیں ہو سکتا۔ اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اگر انہوں نے اپنا رویہ تبدیل نہیں کیا تو کل ان کی بھی ڈیمانڈ آ سکتی ہے کہ آپ بھی یہاں سے جائیں، آپ کو بھی ہم قبول نہیں کرتے۔ تو وہ بڑا ایک کیٹاسٹروفک سچویشن ہوگی پاکستان کے لیے۔ پاکستان کے عوام اور پاکستان کی فوج کو بالکل آمنے سامنے آنے سے روکنے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اپنی عوام کو وہ درجہ دے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں، اس بات سے قطع نظر کہ ان کی سیاسی ایفیلیشن کیا ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔